اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا کا ناپ دو، یہ پرسائن جتنے ہمارے فرینڈ سننے پہ، دوست سننے پہ، پوری دنیا کے اندر ساری ہمارے بہت بہت سلام۔ میں سہی جدہ ناجوین ساری بول رہا ہوں۔ میں اتنا جانا وزیر اعظم عمران خان کے آنا کہ ایک سواں جا سردار عبد القیوم خان نیازی کی وزیر اعظم بنیا، سو سب کی جگہ چنگا کام کیتا ہے۔ اس لیے میں سمجھا کشمیری سارے بہت خوش ہو، وہ چیز پوری دنیا نے کشمیری سبھی خراج تاثیر پیش کرنے۔ میں سمجھا جس طرح ایک عام آدمی کی جنہوں نے سارا جنہوں نے تعلق تھا آواز پور والا ہے، سردار عبد القیوم خان نیازی بہت اچھے بندے ہوں، بہت ہی دبنگ ہوں۔ میں سمجھا کہ پورا یقین ہے کہ اس ریاست سے وہ بہتر ہو سن، اور جانا تعمیر و ترقی نے نئے دور لگا دو سی، اور برابری بنیاد پر سارے نے کام کاج ہو سن، اور میرٹ کا پورا پورا خیال رکھ سن۔ تو میں سمجھا میں عمران خان نے اس فیصلے کی جانا خراج تحسین پیش کرنا، اور پوری دنیا نے کشمیر کو شکریہ ادا کرنا کہ جب انہوں نے یہ فیصلہ جانا جب عمران خان آیا سردار عبد القیوم خان نیازی کی وزارت بنانا 100% درست ہے۔ اور بھی پورا یقین ہے کہ سردار عبد القیوم خان نیازی صاحب نے جتنے بھی کارکن چاہنے لوگ فرینڈ ہوں انہیں سارے کی بہت بہت مبارک ہے، بہت زبردست فیصلہ آیا، اور اس لیے آزاد کشمیری جشن نہ سمایا وہ جو آج وزیر اعظم نے حال پٹا سن۔ اور میں سمجھا کہ ان شاء اللہ یہ تعمیر و ترقی نے نئے دور لگا دو سی۔ میں اس لیے سر ناڑ بیٹھے ہوئے ہوں جتنا اپنے دفتر، اور ان شاء اللہ ناڑ تحسین مسئلہ آیا بہت۔ میں چاہوں کہ پیغام دینا ان کی دعوت دینا کہ وہ جانا اچن اصل انہوں نے بہت بڑا پروگرام رکھ سکتا، اور ان شاء اللہ انہوں نے تاریخی استعمال کرتا، اور میں پورا یقین ان شاء اللہ تتہ پانی جڑا اور ناڑ آئی تحصیل میں بڑا ایشو ہے، اور تتہ پانی بھی تحصیل پر سی اور ناڑ بھی تحصیل پر سی، اور ان شاء اللہ جتنے بھی چنگے کام کر سکوں۔ میں سمجھا میں ایک بار پھر گزر عمران خان شکریہ ادا کرنا جتنا ایک اچھے ایک دبنگ ایک جانا سردار عبد القیوم خان نیازی جیسے بندے کی جانا وزیر اعظم آزاد بھی بنایا، اس چیز کشمیری بہت زیادہ خوش ہوں، اور انہوں نے اس فیصلے کی خراج تحسین پیش کرے ہوں۔ میں اتنا جتنے بھی چلنے والے فرینڈ ہوں انہیں سارے کی بہت مبارک بھی دینا، اور انہیں سارے کی اور سردار عبد القیوم خان نے سامنے جانا جلد بننی اسی سارے بہت خوش ہوں کشمیری، اور انہوں نے فیصلہ بہت زبردست ہے، اس کی بہتر فیصلہ ہو نہیں سکتا۔ میں صحیح سردار ناجوین ساری سارے شکریہ ادا کرنا، اسپیشلی عمران خان صاحب کا بہت بہت شکر گزار ہاں کہ انہوں نے سردار عبد القیوم نیازی جیسے بندے کی جانا ایک عام آدمی کی وزیر اعظم بنایا، یہ کشمیری جی یہ آواز تھی کشمیری یہ چلنے سے۔ میں اتنا انہوں نے ایک بار پھر شکریہ ادا کرنا، اللہ حافظ۔